گندم کی رپورٹس، آج گندم کے ریٹ میں ملا جلا رجحان دیکھا گیا، آج گندم کے ریٹ بہتر تھے پہلے کی نسبت۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد رامش اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل۔ جو دوست ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں اسے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں۔ گلا منڈی آر ایف والا اجناس ریٹس فی 40 کلو دھان سپر کرنات 11 کی پلس 11 18 4700 سے 5000، دھان 1509 پرانا 4600 سے 5000، دھان نیو 1509 2700 سے 3100، دھان 16 بنے پلس 1847 2700 سے 3100، دھان سپر فائن پلس 109 اچھا مال 2300 سے 2600، نارمل مال 2000 سے 2200، خراب ڈیمیج مال 1200 سے 1800، دھان ہائی بریڈ ایری 6 اچھا مال 2550 سے 2250، نارمل مال 2000 سے 2200، خراب ڈیمیج مال 1200 سے 1800، مکئی کیش 2200 سے 2750، مکئی ونڈا کوالٹی 1700 سے 2100، گندم 2600 سے 2650، کپاس نیو 6500 سے 8000، سرسوں 6500 سے 6700، جبکہ تل تلی 7000 سے 11000 تک فی ریٹ سے۔ گندم، کپاس، سرسوں اور مزید فصلوں کے ریٹ حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو، اللہ حافظ۔